अगर मैं सीरत अली बयान करा तो एक घंटा नहीं कई घंटे लगन ते प्यारे अली तेरी सीरत ना मुकण का नाम लवे। अगर मैं हजरत अली दी खिलाफत बयान करन लगा तो हजरत अली दी खिलाफत दी धाक बैठी हुई और जनाब कई जनाब खुतबात लग जान, लेकिन उन्हां दी खिलाफत इतनी ज़्यादा जनाब आम है कि जेड़ी जनाब मुकण का नाम ना लवे। इस तरह अगर मैं प्यारे अली दी शुजात बयान करन लगा प्यारे अली दी शुजात मुकड़े दा ना ना लवे। अगर अली दी नमाज बयान करन लगा अली तेरी नमाज इतनी जामे और इतनी प्यारे पाक मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी नमाज नाल नमाज अटैच कर दिए कि दुनिया जान दी है अली तेरी नमाज नू। अली अगर मैं तेरी बलायत बयान करा तो कायनात मुक सकती है प्यारे अली तेरी बलायत मुकण दा नाम ना लवे। लोगो आओ सुनो सय्यदीना हजरत अली रदी अल्लाह तआला दी अगर शान बयान करन लगी है तो शान मुकड़े दा नाम ना लवे। लेकिन आज मैं जो अर्ज करना है मकाम अली, बस सिर्फ इतना ही बयान करांगा अली तेनू अल्लाह ने मकाम कितना अता फरमाया, अली दी शान होएगी और प्यारे अली दा मकाम होएगा। अल्लाह अकबर कबीरा। तवज्जो फरमाया जे थोड़ा जहा वक्त रह गया साढ़े को, थोड़े जहा मिनटा के अंदर जनाब न प्यारे अली रब दे वली दमादे नबी शेरे जली शेरे खुदा हैदरे कर्रार अली रदी अल्लाह तआला उन्होंने जनाब अजमत और उन्होंने मकाम बयान करांगे इंशाअल्लाह रहमान। अगर अल्लाह ने जिंदगी रखी, जिंदगी ने वफा की तो प्यारे अली रदी अल्लाह तआला दी शहादत और उन्हां दी खिलाफत दे कुछ पहलू इंशाअल्लाह रहमान जनाब नू रमज़ानुल मुबारक दे महीने दे अंदर इंशाअल्लाह, क्योंकि रमज़ानुल मुबारक 18 रमज़ान नू प्यारे अली रदी अल्लाह तआला दी शहादत वाला वाकया रौनमा होया। बाहर क्या हुण सिर्फ और सिर्फ ये लोग गिला करते ने, लोग तरह तरह दियां बातां करते ने साढ़े खिलाफ, तरह तरह दियां जुबानां उठदियां ने, आए रोज़ नवीं नवीं जुबानां सुनी दियां ने। लेकिन आओ लोगो साडा अली नाल प्यार वेखो, साडी अली नाल मोहब्बत वेखो, साडा अली नाल जनाब अकीदा वेखो, साडी अकीदत चेक करो, फिर जनाब रिसर्च करो तो इंशाअल्लाह रहमान अल्लाह की मेहरबानी नाल शको शुभात दूर हो जाएंगे। आज मैं अर्ज करना सय्यदीना अली रदी अल्लाह तआला कौन अली, अली दमादे नबी बोलता चला जा रदी अल्लाह तआला कौन अली, अली अली हैदर कर्रार अली, अली अली नहीं कहना भाई, अली अली आइन ते जबर पढ़नी है, नाल नाल थोड़ी जी अल्फाजी दी भी जनाब दुरुस्त की करनी चाहिए। अल्लाहु अकबर अली हसनैन करीमैन दे बाबा अली रदी अल्लाह तआला कौन अली, सय्यदा फातिमा दे शोहर अली रदी अल्लाह तआला। लोगो हर बंदे दा अपना अपना मियार है मनन वास्ते, हर बंदा अपना अकलो दिमाग दौड़ांदा है, लेकिन असी अपनी अकल और अपने दिमाग नाल इन लोगों नाल मोहब्बत नहीं करते, बल्कि असी इन लोगों नाल मोहब्बत करने अल्लाह दे कुरान नाल प्यारे नबी दे फरमान नाल उंज मनने इन लोगों जिवें अल्लाह ते उहदे रसूल ने मनण दा हुक्म इरशाद फरमाया है। इधर वेख तवज्जो फरमा लेना, बातां दूर ना निकल जान। अल्लाह तबारक व ताला ने अपने कलामे इलाही दे अंदर बात शुरू फरमाई है, फरमाया वकालतिल यहूद उज़ैर इब्न अल्लाह वकालतिल नसार अल मसीह इब्न अल्लाह। यहूदियां ने आख्या हुज़ैर अल्लाह दा बेटा, इसे तरह ईसाइयां ने भी आख्या जनाब सय्यदीना ईसा अल्लाह दे बेटे, मरियम अल्लाह दी बीवी माज़ल्ला कह माज़ल्ला अस्तग़फिरुल्ला जी मेरे प्यारे भाई। लेकिन असी उन लोगों नू उन नबियां नू उंज नहीं मनदे जिवें ईसाई मनाना चाहता है, जिवें यहूदी मनाना चाहता है, या जिवें फिर अजकल दा मुशरिक प्यारे अली नू मनाना चाहता है, उंज नहीं
نہیں من دے اسی حضرت عزیر نو اللہ دا بندہ مننے آ حضرت عیسیٰ نو اللہ دا نبی مننے آ کیونکہ قرآن جے میری ہر بات اللہ دی مہربانی نال ساڈا سٹیج ہے مسلک اللہ دی توفیق نال صرف کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ اسی آنے لوگو آؤ آؤ قرآن دی طرف آؤ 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 مدینے والے دے فرمان دی طرف آؤ رب محمد دی قسم اٹھا کر کے کہنا کوئی کسے تے تنازات نہیں کوئی کسے دا گلا شکوا نہیں کوئی کسے دے خلاف ہرجہ سرائی نہیں بلکہ اصلاح دا پہلو لے کر کے جناب دی خدمت اندر حاضر ہوندا ہے اتنا جہ طالب علم انشاءاللہ اللہ دی مہربانی نال قرآن سنو گے پیارے محبوب دا فرمان سنو گے اللہ دی مہربانی نال شک و شبہات دور ہو جان گے نا ادھر ویکھ توجہ فرمایا جے نا حضرت عیسیٰ علیہ السلام اپنی زبان نال کہندے نے نا فرماندے نے جناب قال انی عبد اللہ سورت مریم اللہ دے پیغمبر حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا لوگو میں اللہ دا بندہ اسی طرح جس ہستی دا سی کلمہ پڑھیا ہے جس کائنات دے امام دا جناب دو جہاناں دی رحمت دا سید کونین دا کلمہ پڑھیا ہے انہاں دے متعلق وی اللہ دا جناب لوگو توجہ فرمایا جی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا جدو سی کلمہ پڑھنے تے ادو بھی آنے اشہد اللہ اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ لوگو محمد اللہ دے بندے بھی نے اور اللہ دے رسول بھی نے ادو بھی سن اج بھی نے قیامت تک قیامت دیا دیواراں تک اللہ دی مہربانی نال اے جے ساڈا عقیدہ اے جے ساڈا ایمان اے جے اسلام اللہ دی مہربانی نال جے اندر پوری دنیا نو پوری روح زمین تے چیلنج کہ کوئی ادا جواب نہیں لیا کر کے دے گی آؤ توجہ فرمایا جے اج سننا ہے جناب نے میں عرض کرنا سیدنا علی رضی اللہ تعالی لوگو آؤ آؤ علی نو منیے اونج منیے جی اللہ تے او دے رسول نے حکم ارشاد فرمایا ہے ادھر ویکھ شروعاڑیاں بنیادی باتاں نو ذہن نشین کر جا کچھ نہ کچھ اس خطبہ جمعت المبارک دا مول وی تے مڑنا چاہیے دے کہ دے 78 چک دا باسی اننا کہندا پھرے کہ جناب صرف من دے نے لیکن عمل نہیں کر دے آ تینوں دساں اگر علی نمازی ہے تے تو وی نمازی بن جا منن دا معیار میرا تیرا معیار ویکھ فرق بھی کٹ آ بھی تسلیم کر علی نمازی ہے تے مینوں وی چاہیدا میں اودوں مناں گا اودوں میرا منن دا معیار پورا ہوئے گا کہ جدوں میں نمازی بن جاواں گا علی جناب لوگو علی حج بیت اللہ دا حاجی ہے تے مینوں تینوں اللہ توفیق عطا فرمائے تے سانوں حج کرنا چاہیدا ہے لوگو علی صدقہ خیرات دیندا تے تینوں وی چاہیدا ہے صدقہ خیرات کر اللہ دے رستے دے اندر علی روزے رکھے تے تینوں وی چاہیدا ہے تو روزے رکھ او لوگو علی اللہ دی عبادت کرے تے تینوں وی چاہیدا ہے تو وی اللہ دی عبادت کر اے جے معیار ہاں پھر منن دا معیار مکمل ہوئے گا اگر ان باتاں تے پورا نہ اتریو عشق دے جتنے مردی نعرے مار ذرہ برابر فائدہ نہیں ہوئے گا جدوں تک انہاں لوگاں دیاں ہسٹریاں تے پورا عمل نہیں کریں گا انہاں دے مطابق اگر میں آج ہی پڑھ رہا سی سیرت دیاں کتاباں دا الحمدللہ مطالعہ کیتا اللہ دی مہربانی نال نویں نالج نال نیو نالج نال اج تسی جمعہ سنو گے اللہ دی مہربانی نال اللہ دی توفیق نال اللہ اکبر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ دی صورت دے بارے اندر جناب پیارے علی رضی اللہ تعالیٰ دا رنگ کلر انہاں دا سفید روشن رنگ سی اور گندمی کلر سی تے چہرے مبارک تے داڑھی اتنی لمبی سی کہ پیارے علی رضی اللہ تعالیٰ دی جناب تو نی تک حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ دی داڑھی لمبی سی اللہ اکبر اللہ
اللہ اللہ اللہ اتنی زیادہ پیارے علی رضی اللہ تعالی جناب اللہ دی عبادت کر دے حتیٰ کہ حضرت علی عبادت دے اندر جناب جدو اللہ نال ملاقات کر دے رب نال گلاں کر دے تے جناب التجا کر دے دعاواں کر دے اللہ کو منگ دے تے رون دے اللہ دے ڈر کو رو رو کر کے تفسیراں نے لکھیا پیارے علی دی اتنی لمبی بھاری تے لمبی داڑھی آنسواں نال تر ہو جایا اللہ اکبر یہ اج کل دا داڑھی مون داڑھی تو اینوں نفرت آندی ہے مولویاں دا کام ہے یہ جناب فلاں دا کام ہے اللہ اکبر اللہ تے داڑھی تو دور جاندا تے کہندا میں علی نوں مننا نہ سونیا علی نوں مننا تے علی ورگے عمل کر اللہ اکبر پھر انشاءاللہ الرحمن برکتاں رحمتاں رحمتاں کامیابیاں تیرے قدماں اندر آ جان گی پھر ہے علی نوں منن دا جناب فائدہ آؤ توجہ فرمایا جی باتاں دور نکل گئیاں میرے اور تہاڈے پیارے محبوب پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تے اللہ تبارک و تعالی نے قرآن نازل فرمایا ہے فرمایا جی والسابقون الاولون من المهاجرین والانصار والذین اتبعوهم بإحسان رضی اللہ جنات تجری تحت الانہار خالدین فیہا ابدا ذالک الفوز العظیم گیارہواں سپارہ سورۃ نام سورۃ توبہ ہے نا آیت نمبر 100 ہے نا پوری 100 نمبر آیت ہے یہ دے اندر اللہ تبارک و تعالی نے میرے پاک محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے غلامان دا تذکرہ فرمایا ہے اصحاب رسول دا ان لوگاں دا تذکرہ فرمایا ہے جڑے شروع دے اندر جدو اسلام دی میرے نبی نے الاعلانیہ دعوت فرمائی ہے نا ادو یا اس تو پہلے میرے نبی علیہ السلام نے اللہ دی توحید دی دعوت دیتی ہے لوگ مسلمان ہوئے اللہ اللہ انہاں دے اندر حضرت علی رضی اللہ تعالی نے اسلام قبول کیتا ہے نا ادو پیارے علی دی عمر مبارک تفسیر والے نے لکھیا ہے کوئی آندا پیارے علی دی عمر 9 سال سی کوئی آندا 8 سال کوئی 10 سال ہے نا مختلف جناب باتاں لکھی ہیں مختلف اقوال نے نا الغرض یعنی کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی جوانی تو پہل اسلام قبول فرما لیا سی نا اللہ اکبر پیارے علی رضی اللہ تعالی دے متعلق اسلام تو قبل دے اندر حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی انہاں دے پوتے جناب زید بن حسن بن زید رضی اللہ تعالی فرماندے نے نا کہ میں اپنے جناب انہاں کول کسے نے پوچھیا ہے کہ علی رضی اللہ تعالی اسلام تو پہلے انہاں دی کی زندگی سی نا یعنی اللہ دی توحید دے متعلق حضرت جناب حسن بن زید رضی اللہ تعالی فرماندے نے کہ جناب ساڈے جناب دادا جان حضرت علی جدو اسلام اجے نہیں لیا سن اسلام تو پہلے بھی پیارے علی بت پرستی تو محفوظ سن اللہ نال شرک ادو بھی نہیں سی کرتے ادو بھی اپنے آپ نو بچا کر کے زندگی گزارتے سن جی میرے پیارے بھائیو توجہ فرمایا جے اور میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دی قرابت سب تو زیادہ حضرت علی نو حاصل ہوئی ہے نا ایک تے میرے نبی دے چچا زاد بھائی نے نا میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام دے چچا سردار ابو طالب دے بیٹے سیدنا علی رضی اللہ تعالی دوسری قرابت پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نو میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے سب تو چہیتی بیٹی سب تو زیادہ لاڈلی سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ سلام اللہ علیہا کروڑوں بار رضی اللہ تعالی عنہ دا رشتہ پیارے علی نو ملیا نا کتنی پیاری قرابت داری ہے میرے پاک محمد رسول اللہ
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाल। अलगरज लोगो तवज्जो फरमाया जे एवें ते नहीं ना मेरे नबी अलैहि सलातु सलाम। अल्लाह दे नबी अलैहि सलाम फरमांदे ने एक मरतबा जनाब मेरे को एक फरिश्ता आया है। मेरे नबी अलैहि सलाम फरमा रहे ने मेरे को एक फरिश्ता आया जेड़ा पहले कदी जमीन ते नहीं आया है ना। ये फरिश्ता करके खुशखबरी सुनांदा है, अर्ज करदा अल्लाह दे रसूल सलामतियां होण तुहाडे ते, सुणियो तुहाडी बेटी फातिमा दे मुतलक अल्लाह करीम ने फरमाया है जेड़ी तुहाडी सय्यदा जेड़ी तुहाडी साहबजादी फातिमा है ना, सय्यदा फातिमा रदी अल्लाह तआला ना, सुणियो तुहाडी फातिमा जन्नत दियां औरतां दी सरदार। खुशखबरी सुनाई नाल मेरे नबी अलैहिस्सलाम नूं फरिश्ता अर्ज़ करदा सोणियो इहदे शहजादे नवास जिहड़े तुहाडे नवासे और फातिमा दे साहबजादे जन्नत दे नौजवानां दे सरदार ने, इहनां दा बाबा बाबा फलियां दा सरदार। अल्लाहु अकबर। एक मरतबा मेरे और तू मेरे नबी दी जुबान विचों सुनिया जे ये ओ लोग ने जिन्हां नूं जुबान मुस्तफा अंदरों जन्नत दियां बशारतां ते जन्नत दियां खुशखबरियां मिलियां। मकाम इत्थे अज बयान होना अली दा, अली रब दे वली दा, हजरत अली रदी अल्लाहु तआला दे मुतल्लक। एक मरतबा मेरे नबी अलैहि सलाम ने फरमाया, आपने फरमाया अबू बकर फिल जन्ना। अबू बकर जन्नती है कौर इंशाल्लाह। अबू बकर जन्नती रदी अल्लाह तआला ओ लोगो नाल मेरे नबी ने फरमाया व उमरु फिल जन्ना व उस्मानु फिल जन्ना व अली फिल जन्ना। प्यारे नबी ने फरमाया है, मेरे सोने नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया है कि अली जन्नती है, उस्मान जन्नती है, हजरत उमर जन्नती ने, प्यारे अबू बकर जन्नती ने। लोगो सिर्फ पांच तन नहीं बल्कि सब तन पाक ने, पांच तन भी पाक ने ते सब तन भी पाक ने। अल्लाह अकबर अल्लाह। पांच तन भी हमारे ने, सब तन भी हमारे ने, पांच तन भी हमारे ने, सब तन भी हमारे ने। आ तेनु दसदा चला जावा मेरे और तुहाड़े प्यारे महबूब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी जुबाने अक्दस विचु प्यारे अली दा मकाम, प्यारे अली दी शान। आ तेनु दसदा चला जावा हिजरत मदीना दा वक्त आया है, मेरे प्यारे नबी हजरत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमान लगे, आपने प्यारे अली नू अमानतां दित्तियां ने, लोगां दियां अमानतां, उन लोगां दियां अमानतां जिहड़े मेरे पाक मुहम्मद दे दुश्मन ने ना, मेरे प्यारे नबी दे मुखालफ ने, लेकिन मेरे नबी अलैहि सलातु सलाम ने अमानत पकड़ाई है, प्यारे अली नू पकड़ाई है ना। लोगो हजरत अली जम मक्के दे अंदर जनाब अमानत दार जो कोई नहीं है ना, इतनी ज्यादा अमानत का ख्याल करने वाले अली रदी अल्लाह तआला मेरे नबी ने सारे विचु मुनासब समझिया। प्यारे अली रदी अल्लाह तआला प्यारे नबी ने अमानता पकड़ाइया ने ना। अल्लाह अकबर। वैसे ते बकिया सहाबा भी सारे दे सारे अमानतदार, सारे दे सारे दयानतदार, सारे दे सारे जन्नत दे हकदार, सारे दे सारे जन्नत दे हकदार। अलगरज बात मुख्तसर करिए, मेरे नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया अली मैं हिजरत करके मदीना जा रहा, अली तू लोगां दियां अमानतां रख ले ते उन्हां नूं वापस करके मदीने आ जावी। हजरत अली रदी अल्लाह तआला हुण चौतरफों मुहासरा तंग है ना, उस घर का घेराव किया होया है जिथों मेरे नबी अलैहिस्सलाम तशरीफ लै गए। हजरत अली नूं मेरे नबी ने फरमाया अली मेरे बिस्तर ते सो जा, मैं मुहम्मद दे बिस्तर ते सो जा। किड्डी वड्डी शान है, किड्डा वड्डा मुकाम है, मकाम अली रदी अल्लाह तआला। हजरत अली रदी अल्लाह तआला अल्लाह ने शरफ अता फरमाया बिस्तरे मुहम्मदिया ते बिस्तरे मुहम्मद ते सोना। अलगरत प्यारे नबी दे बिस्तर ते प्यारे अली सो गए ते लंबी
ਤਾਣ ਕਰਕੇ ਸੋ ਗਏ। ਲੋਕ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਅਲੀ ਤੈਨੂੰ ਉਸ ਦਿਨ ਨੀਂਦ ਕਿਵੇਂ ਆਈ? ਹਾਂਜੀ, ਉਸ ਰਾਤ ਨੂੰ ਤੈਨੂੰ ਨੀਂਦ ਕਦੋਂ ਆਈ ਜਦੋਂ ਚੁਤਰਫ ਪਹਿਰਾ ਲੱਗਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਚੁਤਰਫ ਦੁਸ਼ਮਣ ਦਣਦਣਾਉਂਦੇ ਫਿਰਦੇ ਸਨ, ਚੁਤਰਫ ਜਨਾਬ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਕਬੀਰਾ ਇਹ ਦੁਸ਼ਮਣ ਜਨਾਬ ਤਲਵਾਰਾਂ ਮਿਆਨ ਵਿੱਚੋਂ ਕੱਢੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਸਨ, ਖੜਕਾਉਂਦੇ ਫਿਰਦੇ ਸਨ, ਤੈਨੂੰ ਤਲਵਾਰਾਂ ਦੀ ਛਾਂ ਹੇਠ ਅਲੀ ਕਿਵੇਂ ਨੀਂਦ ਆ ਗਏ? ਮੇਰੇ ਪਿਆਰੇ ਅਲੀ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਸਨ ਲੋਕੋ ਮੈਨੂੰ ਉਸ ਬਾਤ 'ਤੇ ਇਤਮਾਦ ਸੀ ਕਿ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਸੀ ਅਲੀ ਤੂੰ ਕੱਲ ਮਦੀਨੇ ਆਏਗਾ, ਮੈਨੂੰ ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਮੌਤ ਨਹੀਂ ਆਏਗੀ ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਮੈਂ ਮਦੀਨੇ ਨਹੀਂ ਚਲਾ ਜਾਵਾਂਗਾ। ਮੈਨੂੰ ਯਕੀਨ ਇਤਨਾ ਸੀ ਪਿਆਰੇ ਮਹਿਬੂਬ ਦੀ ਜ਼ੁਬਾਨ 'ਤੇ, ਮੈਨੂੰ ਇਤਮਾਦ ਇਤਨਾ ਸੀ ਨਾ। ਸੋਹਣੇ ਮੁਸਤਫਾ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਅਲੀ ਤੂੰ ਮਦੀਨੇ ਆਵੇਂਗਾ, ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਜ਼ਰੂਰ ਆਵਾਂਗਾ ਕਿਉਂਕਿ ਮੁਸਤਫਾ ਨੇ ਫਰਮਾ ਛੱਡਿਆ ਹੈ। ਲੋਗੋ ਤਵੱਜੋ ਫਰਮਾਇਆ ਜੇ ਨਾ, ਇਹ ਜੇ ਪਿਆਰੇ ਅਲੀ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਵਾਰੀਆਂ ਆਈਆਂ ਗਜ਼ਵਾ ਬਦਰ ਦੀਆਂ, ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਦੇ ਸਹਾਬੀ ਸੱਗੀ ਦਿਨ ਅਲੀ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਨੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਪੱਧਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕਾਰਨਾਮੇ ਸਰ ਅੰਜਾਮ ਦਿੱਤੇ, ਜਿਹਦੇ ਅੰਦਰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬੜੇ ਬੜੇ ਚੌਧਰੀ, ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਸਰਦਾਰ ਪਿਆਰੇ ਅਲੀ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਦੇ ਹੱਥੋਂ ਜਹੰਨਮ ਵਾਸਲ ਹੋਏ ਨੇ ਨਾ, ਜਹੰਨਮ ਠਿਕਾਣਾ ਬਣਿਆ ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦਾ। ਅਲ ਖਰਜ਼ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਨਾਬ ਗਜ਼ਵਾ ਖੈਬਰ ਦੀਆਂ ਵਾਰੀਆਂ ਆਈਆਂ, ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਕਬੀਰਾ, ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਦੀਆਂ ਇਹਦੇ ਅੰਦਰ ਵੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਖਿਦਮਾਤ ਨੇ ਪਿਆਰੇ ਅਲੀ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਇਵੇਂ ਜਨਾਬ ਗਜ਼ਵਾ ਖੈਬਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਸੰਦੀਦਾ ਖਿਦਮਾਤ ਨੇ ਨਾ। ਮੈਂ ਅੱਗੇ ਚੱਲ ਕੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਦੱਸਣਾ ਨਾ, ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਕਬੀਰਾ, ਹਜ਼ਰਤ ਜਨਾਬ ਅਲੀ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਜਦੋਂ ਜਨਾਬ ਮੁਖਾਲਿਫੀਨ ਨੇ ਇਵੇਂ ਮਦੀਨੇ ਦਾ ਮੁਆਸਰਾ ਤੰਗ ਕੀਤਾ ਹੈ ਨਾ, ਮਦੀਨਾ ਮੁਨਵਰਾ 'ਤੇ ਹਮਲਾ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਮਦੀਨੇ ਨੂੰ ਫਤਿਹ ਕਰ ਲਈਏ, ਗੈਰ ਮੁਸਲਮਾਂ ਦੀ ਸਾਜ਼ਿਸ਼, ਜਿਵੇਂ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਗੈਰ ਮੁਸਲਮਾਂ ਦੀ ਪਾਕਿਸਤਾਨ 'ਤੇ ਸਾਜ਼ਿਸ਼, ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਸਾਨੂੰ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਮਿਲ ਜਾਵੇ ਫਿਰ ਵੇਖਿਆ ਜੇ ਇਹਦਾ ਬਣਦਾ ਕੀ। ਉਹ ਜ਼ਾਲਮੋ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਇਹ ਦਾਸਤਾਨਾਂ ਝੂਠ ਦੇ ਅੰਦਰ ਔਰ ਨੇਸਤੋ ਨਾਬੂਦ ਹੋ ਕਰਕੇ ਰਹਿਣ ਗਈਆਂ, ਇਨਸ਼ਾ ਅੱਲਾਹ ਰਹਿਮਾਨ ਪੂਰੀ ਰੂਏ ਜ਼ਮੀਨ 'ਤੇ, ਪੂਰੇ ਜਨਾਬ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ 'ਤੇ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਨਾਲ ਅਗਰਚੇ ਪਰਚਮ ਲਹਿਰਾਇਆ ਜਾਏਗਾ ਤਾਂ ਇਸਲਾਮ ਦਾ ਲਹਿਰਾਇਆ ਜਾਏਗਾ। ਮੁਸਲਮਾਨੋ, ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਕਮੀ ਹੈ ਸਾਡੇ ਅੰਦਰ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਪੂਰੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ, ਅਗਰ ਉਸ ਕਮੀ ਨੂੰ ਜਿਵੇਂ ਵੇਖੋ ਗੈਰ ਮੁਸਲਮਾਂ ਦੀਆਂ ਸਾਜ਼ਿਸ਼ਾਂ, ਪੂਰਾ ਕੁਫਰ ਸਾਰੇ ਦਾ ਸਾਰਾ ਕੁਫਰ ਇੱਕ ਪਲੇਟਫਾਰਮ 'ਤੇ ਕਿ ਇਸ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਨੂੰ ਰੇਜ਼ ਰੇਜ਼ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ, ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਨੂੰ ਦਬਾਇਆ ਜਾਵੇ, ਅਤੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਇਹ ਫਿਰਕੇ ਅੰਦਰ ਉਹ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦਾ, ਉਹ ਇੰਜ ਕਰਦਾ, ਉਹ ਇੰਜ ਕਰਦਾ, ਉਹ ਯੇ ਉਹ ਵੋ, ਨਾ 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 ਸੋਹਣਿਆ, ਤੂੰ ਇੱਕੋ ਪਲੇਟਫਾਰਮ 'ਤੇ ਆ ਜਾ। ਹੁਣ ਮੇਰੇ ਮੁਲਕ ਨੂੰ ਤੇਰੇ ਪਿਆਰ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਮੁਲਕ ਨੂੰ ਤੇਰੀ ਹਿਫਾਜ਼ਤ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਮੁਲਕੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਨੂੰ ਤੇਰੇ ਇਤਫਾਕ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ, ਤੇਰੇ ਇਤਿਹਾਦ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ। ਅਗਰ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕਾਫਰਾਂ 'ਤੇ ਜਨਾਬ ਇਵੇਂ ਛਾ ਜਾਈਏ ਔਰ ਫਤਿਹ ਕਰੀਏ, ਤੇ ਫਿਰ ਆਓ ਇੱਕ ਪਲੇਟਫਾਰਮ ਦੀ ਦਾਵਤ ਦੇਣਾ। ਲੋਗੋ ਆਪਣੀਆਂ ਆਪਣੀਆਂ ਮਨਮਾਨੀਆਂ ਛੋੜ ਦਿਓ, ਆ ਜਾਓ ਕਿਤਾਬੁੱਲਾ ਔਰ ਸੁਨਤ ਰਸੂਲੁੱਲਾ ਦਾ ਝੰਡਾ ਲੈ ਕਰਕੇ ਇੱਕੋ ਪਲੇਟਫਾਰਮ 'ਤੇ ਆ ਜਾਓ, ਇਨਸ਼ਾ ਅੱਲਾਹ ਰਹਿਮਾਨ ਕਾਫਰਾਂ ਨੂੰ ਅੱਲਾਹ ਨੇਸਤੋ ਨਬੂਦ ਕਰ ਦੇਵੇਗਾ ਔਰ ਪੂਰੀ ਰੂਬੇ ਜ਼ਮੀਨ 'ਤੇ ਅਗਰ ਚਾਹੀ ਜਨਾਬ ਕੋਈ ਮਜ਼ਹਬ ਹੋਏਗਾ, ਕੋਈ ਜਨਾਬ ਲੋਕ ਹੋਣਗੇ ਤਾਂ ਉਹ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੋਣਗੇ ਇਨਸ਼ਾ ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਨਾਲ। ਵੇਖੋ ਤਵੱਜੋ ਫਰਮਾਇਆ ਜੇ, ਮੁਖਾਲਿਫੀਨ ਨੇ ਮਦੀਨੇ 'ਤੇ ਜਨਾਬ ਹਮਲਾ ਕਰ ਦਿੱਤਾ, ਸਾਰੇ ਕਾਫਰ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਕਰਕੇ ਕੁਝ ਹਮਲਾ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਇੱਧਰੋਂ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਨੇ ਸਾਰੇ ਸਹਾਬਾ ਨੂੰ ਬੁਲਾਇਆ, ਇਹਦੇ ਅੰਦਰ ਹਜ਼ਰਤ ਸਲਮਾਨ ਫਾਰਸੀ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦਾਨਾ ਕਿਸਮ ਦੇ ਆਦਮੀ ਨੇ, ਉਮਰ ਰਸੀਦਾ ਨੇ ਨਾ, ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਉਮਰ ਪਾਉਣੇ ਵਾਲੇ ਨੇ ਨਾ। ਅਲਕਰ ਹਜ਼ਰਤ ਸਲਮਾਨ ਫਾਰਸੀ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਨੇ ਮਸ਼ਵਰਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਪਿਆਰੇ ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਨੂੰ, ਰਾਏ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਅਰਜ਼ ਕਰਦੇ ਨੇ ਨਾ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਰਸੂਲ ਸੋਹਣਿਓ, ਸਾਡੇ ਅੰਦਰ ਰਿਵਾਜ ਹੈ ਨਾ ਕਿ ਜਦੋਂ ਸਾਡੇ ਅੰਦਰ ਕੋਈ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਹਮਲਾ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਅਸੀਂ ਚੁਤਰਫ ਖੰਦਕ ਖੋਲ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਕਾਫਰ ਜਨ
جناب اور ساڈا دشمن اوتھے ریزا ریز ہو کر کے رہ جاندا ہے نا زیر ہو کر کے رہ جاندا ہے جلدی ساڈی گرفت اندر آ جاندا ہے اللہ سانو فتح عطا فرما دیندے نے تسی بھی مدینے دے جو طرف مو جناب خندق کھودے ہو میرے پیارے نبی علیہ السلام نے اس مشورے نو تسلیم فرمایا ہے اللہ دے نبی نے صحابہ کرام نو حکم ارشاد فرمایا آپ نے فرمایا صحابیو فلاں حصہ فلاں قبیلہ کھو دے گا فلاں حصہ فلاں قبیلہ کھو دے گا نا سارے صحابہ میرے نبی دی زبان تے لبے کہندیا ہوئے سارے صحابہ اپنا اپنا جناب فرائض انجام دے رہنے نا میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ دے نبی آرام نال نہیں بیٹھے میرے نبی اپنے گھر دے اندر آرام فرمان نہیں چلے گئے بلکہ میرے پاک محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی ان صحابہ دے نال میرے نبی برابر شامل ہوئے نے اللہ دے نبی خود بھی خندق کھود رہے نے اے جس جناب لیڈر اے جناب جنہ دی مثال کائنات پیش نہیں کر سکتی ہے نا جنہ دی پوری دنیا جناب میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام جیسا لیڈر نہیں پیش کر سکتی ہے میرے نبی اگر صحابہ کھود رہے نے تو سونے نبی بھی کھود رہے نے اللہ اکبر کبیرہ الغرض پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام خندق تو فارغ ہوئے ادھر جناب عمر ابن بدھ نے جناب اتھو ٹرائی کر دیاں دو تین واری انہیں اپنی سواری دوڑاندا ہے نا جناب جتھو تھوڑی جی تنگ سی خندق اتھو کراس کر کے مسلمانوں نو آ کر کے للکارنا شروع کر دیندا ہے میرے نبی دے صحابہ نو آ کر کے جناب آوازاں دینیاں شروع کر دیندا ہے آہو کیڑا بندہ میرے نال مقابلہ کرے آؤ کیڑا بندہ میرے نال جناب آ کر کے میرا مقابلہ کرے اور آ کر کے جناب میدان اندر آوے ادھر میدان اندر حضرت علی رضی اللہ تعالی جنہ دا تذکرہ اج میں تیرے قاری نے شروع کیتا ہے سیدنا علی مقام علی شروع کیتا ہویا ہے پیارے علی رضی اللہ تعالی میدان اندر تشریف لے آئے پیارے علی آ گئے آ کر کے جناب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اے دیکھ کر کے اے غیر مسلم عمر ابن بدھ کہندا ہے او علی تو میرے نال کی لڑائی کر سکنا ہے جا واپس چلا جا مینو تیرے تے ترس آندا اے اپنا جناب یہ بارے اندر بہت لوگوں نے مشہور کیتا ہویا کہ اے جدھر جاندا ہے عمر ابن بدھ جناب جا کر کے ایویں کشتے در کشتے لگا دیندا ہے اور جناب بہت زیادہ لڑاکا تے بڑا بدماش قسم دا آدمی ہے اللہ اکبر کہندا عمر ابن بدھ کہندا ہے اپنی انو جناب اپنے کفر دا مان ہے لیکن والی تیرے مقدراں تو تینو تیرے ایمان دا مان ہے حضرت علی رضی اللہ تعالی میدان اندر آ گئے کہندے نے ہاں ہاں بھائی دس کی گل بات ہے آ میں تیرے نال جناب مقابلہ کرنا چاہنا کہندا مینوں تیرے تے ترس آندا ہے واپس چلا جا اللہ اکبر حضرت علی فرماندے نے جے اتنا تینوں مان ہے اپنے کفر تے تو پھر واپس چلا جا ہو سکدا اج تو جہنم واصل ہو کر کے رویں کہندا میں واپس چلا جاواں تے مینوں مکے دیاں عورتاں تانے مارن گئیاں حضرت علی والی تیرے جناب جواب تو پوری کائنات وار دیواں تے حق ادا نہ ہوئے حضرت علی فرمانے لے اگر علی اج واپس چلا جاوے تے جنت دیاں حوراں مینوں تانے مارن گئیاں حافظ روپڑی رحمت اللہ علیہ انہاں دے الفاظ فرمایا کردے سن باہر کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ فرمانے نے مینوں تین گلاں تیریاں مشہور نے تین باتاں چوں تو ایک بات من لینا ہے وہ دس میں تینوں گلاں تین کرنا انہاں وچوں ایک گل تینوں مننی پوے گی کہندا ہاں بالکل ایک گل میں مناں گا حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ فرمانے نے کہ پہلی بات یہ ہے کہ اللہ دے نبی دا کلمہ پڑھ لے تے مسلمان ہو جا ایمان والا بن جا اے کہندا اگر کلمہ پڑھنا ہوندا تے اتنے پاپڑ کیوں ویلدا اتنے زیادہ میں جناب کھجل کیوں ہوندا تے اتنا پریشان کیوں ہوندا ہن کلمہ میں نہیں پڑھاں گا نا دوسری بات حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ فرماندے نے پھر میرے مقابلے وچوں واپس چلا جا جان بچا لے تے واپس ٹر جا اے کہندا اے وی گل مینوں منظور نہیں ہے تیسری بات پیارے علی فرماندے نے پھر تیسری اگرچہ تو دووے نہیں مننا پھر تیسری یہ بات ہے کہ آ علی دے مقابلے اندر میدان اندر آ جا
मैं तेरे अंदर तेरे नाल लड़ाई करन वास्ते तैयार हाँ, मुकाबला करन वास्ते तैयार हाँ। हजरत अली रज़ी अल्लाहु तआला फरमाते ने कि आ मेरे नाल मुकाबला कर। ये कहता ठीक है मैं मुकाबले वास्ते तैयार हो जाना है, तुहाड़ी तीसरी बात मान लैना ना। प्यारे अली रज़ी अल्लाहु तआला लल करके फरमाते ने कहते ने ओए अमर पहले मुकाबला पहले वार तू करेगा या फिर मैं करा। ये कहता पहला वार मैं करांगा। हजरत अली रज़ी अल्लाहु तआला ने फरमाया कर वार। इन्हें अपना वार किया है ना। प्यारे अली नू अल्लाह तबारक व तआला ने महफूज फरमाया है। हजरत अली नू अल्लाह ने महफूज फरमाया। प्यारे अली रज़ी अल्लाहु तआला ओदे पार नू टकदे होया अपनी अल्लाह करीम ने हजरत अली दी मदद फरमाई। हजरत अली नू अल्लाह करीम ने महफूज फरमाया, जर्रा बराबर भी जख्म नहीं आण दिता है। हुण हजरत अली रज़ी अल्लाहु तआला दी वारी आए। प्यारे अली रज़ी अल्लाहु तआला फरमांदे हुण मेरी वारी है, डक लै जे डकना चाहना है। सय्यदीना अली ने इवें तलवार मारी, सिर तू लग के ओदी धुन्नी तक उन्हूं चीर दिता, दो टुकड़े कर दिता। अल्लाह अकबर। इस काफर नू जहन्नम वासल कर दिता, लोग अंदर मशहूर हो गया। अल्लाह अकबर कबीरा। इन्हें कौन कौन जड़ा बंदा इतना दलेर आदमी है, इतना बहादुर आदमी है, साढ़े फलां बंदे नू जिन्हें रेजा रेजा कर छड़िया है उन्हू जनाब ने कतल कर दिता है। अमर नू कौन कतल करने वाला, लोग स्पेशल काफलिया दर काफले गरोवा दर गरो प्यारे अली नू वेखण वास्ते आंदे। हजरत अली रज़ी अल्लाहु तआला इन्हें पुछदे पुछदे लोग आए, आ करके कहंदे ने लोगों नू असी अली नू मिलना है। सय्यदीना अली एक दरख्त दे नीचे बैठे हुए, इन्हें खुशक रोटियां दे टुकड़े चबा रहे ने पानी अंदर भगो भगो करके। नहीं बादाम खांदे, नहीं जनाब चलगोजे खा रहे ने, नहीं कोई पहलवाना वाली खुराक खा रहे ने, बल्कि खुश टुकड़े सुकियां रोटियां पानी अंदर भगो भगो करके खा रहे ने। वो लोग कहंदे ने जाओ फलां बैठे जे अली रज़ी अल्लाहु तआला। लोग देखण वास्ते आए, कहंदे ने ओए अली ओ प्यारे अली तुहाडा ते असी सुणिया तुसी अमर इब्ने बदलू इन्हें जनाब कतल किया है ना, उदो तुहाडी खुराक इतनी जनाब इवें जनाब बाकूल जी खुराक है ना, तुहानू किस तरह ताकत मिल जांदियां ने। हजरत अली रज़ी अल्लाहु तआला फरमांदे ने उत्थे ताकत नहीं लड़दियां, उत्थे ईमान लड़दा। उत्थे मैनू अल्लाह ईमान नाल इतना मजबूत कर देंदा कि अली जिस मैदान अंदर जांदा अल्लाह दी मेहरबानी नाल अल्लाह दी तौफीक नाल मेरे रब दी मदद नाल अली नू अल्लाह ने कदी जनाब जेर होण ही नहीं दिता। अली नू अल्लाह ने मदद ही मदद अता फरमाई है, फतह ही फतह अता फरमाई। हजरत अली रज़ी अल्लाहु तआला ओ लोगो केड़िया केड़िया अली तेरिया सिफता बयान करा ते बात अधूरी रह जावे, मजमून मुकम्मल ना होवे। आओ आखिरी बातें सुनो ते बात मुकाइए। मेरे और तुहाडे प्यारे महबूब पैगंबर हजरत मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया वो जनाब इवें खैबर का मैदान सजा होया, मेरे नबी अलैहि सलातु सलाम आए, आ करके आप फरमाने ने अल्लाह एक बंदे दे हाथ ते फताता फरमाएगा, मैं उन्हू कला करके झंडा देवांगा, अल्लाह दे हाथ ते फताता फरमाएगा। सहाबा अगे पिछे सज्जे खब्बे शायद मेरी बारी आ जावे, शायद मैनू झंडा मिल जावे। नाल नाल करीब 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 मेरे नबिया ने सलातो सलाम दूसरे दिन तशरीफ ले आए, इधरों आप फरमाने ने लोगो ऐना अली ऐना अली। हजरत अली नू की आखना जे अल्लाह दे नबी फरमाने ने अली नू अज अल्लाह ने फता ता फरमानी है, मैं उन्दे हाथ अंदर झंडा फता वाला पकड़ाना है। हजरत सहाबा रस करदे ने सोने अली दियां ते अखां दुखने आईया ने, उन्हां दियां ते अखां खराब ने, बीमारी अंदर मुबतला ने अखां दी बीमारी अंदर। मेरे नबी अलैहि सलातु सलाम ने फरमाया बुलाओ बुलाओ मेरे अली नू, मेरे
پیارے علی نو بلاؤ اللہ شفا عطا فرمائے گا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی رضی اللہ تعالی آئے، حضرت علی جدو میرے نبی دی خدمت اندر حاضر ہوئے ایویں اکھاں تے ہاتھ رکھیا ہوا، میرے نبی فرماندے نے علی کی ہویا؟ عرض کردے نے سونے اکھاں دکھدیاں نے، اکھاں بہت زیادہ تکلیف ہے اکھاں دی، میرے نبی علیہ السلام نے قربان جاواں اس کائنات دے امام تو جے دے اللہ کریم نے لوہا بندر اتنی شفاواں رکھیاں نے، میرے نبی نے لوہا بے تہن لگایا پیارے علی رضی اللہ تعالی دی اکھاں اللہ کریم نے شفاواں نال بدل چھڑیاں، شفاواں نال اللہ کریم نے اکھاں نو درست فرما دیتا۔ حضرت علی فرماندے نے لوگو ادو دیا اکھا اتنی زیادہ ٹھیک ہوئیاں کہ انج پہلے بھی نہیں سن ٹھیک، جویں پیارے نبی دے لواب دہن تو بعد درست ہو گئیاں۔ اللہ اکبر، اللہ نے شفا اتنی زیادہ دیتی، کہندے نے مینوں پہلے نالوں اور زیادہ نظر آندا ہے اور میری جناب بینائی اکھاں دی مضبوط ہو گئی۔ سیدنا علی نو میرے نبی نے جناب جھنڈا عطا فرمایا، پھر اللہ کریم نے فتح عطا فرمائی۔ اے جے پیارے علی رضی اللہ تعالی، میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حضرت علی رضی اللہ تعالی فرماندے نے، اس روایت دے راوی بھی جناب زر بن حبیش رضی اللہ تعالی نے فرماندے نے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی نے فرمایا سینا، اللہ دی قسم ہے مینوں قسم ہے اس خدا دی جیڑا دانے نو زمین اندر دو پاڑ کر کے درخت اگا دیندا ہے، کہ میرے نبی علیہ السلام نے میرے بارے اندر فرمایا سی، علی تیرے نال او بندہ محبت کرے گا جیڑا میں محمد نال محبت کرے گا، علی او بندہ مومن ہوئے گا اور او بندہ تیرے نال بغض رکھے گا جیڑا بندہ منافق ہوئے گا، علی تیرے نال وہ بندہ محبت کرے گا جیدے نال اللہ بھی محبت کرے گا او دا رسول بھی محبت کرے گا۔ سیدنا علی رب دے ولی رضی اللہ تعالیٰ، باتاں لمبیاں سن، الغرض ٹائم ہو گیا، اللہ کو دعا اللہ جو سنے سنا، اللہ مدد توفیق عطا فرمائے۔